پیغام
پورے عالم کو دیا تھا آج کے دن اس پیغام کو مٹانے کی کوشش کی گئی لیکن خدا گواہ ہے خدا کا اعلان ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ کہ ہم نے یہ پیغام نازل کیا ہے اور ہم اس پیغام کو حفاظت کریں گے ہم اس پیغام کے محافظ ہیں آج پوری کائنات میں صرف ہندوستان اور پاکستان نہیں صرف انڈین سب کانٹیننٹ میں نہیں بلکہ آج جہاں جہاں بھی مسلمان ہیں جہاں جہاں بھی اہل دل ہیں جہاں جہاں بھی انصاف پسند لوگ ہیں وہ اس ظلم و بربریت کے خلاف آج کے دن اپنا احتجاج درج کرنے کے لیے جو آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ جلسے جلوس مرسے نوحے علم یہ اسی اس احتجاج کا سمبل ہے یہ اس احتجاج کا ماڈل ہے جو انسانوں کو بشر انسان ظلم کے خلاف کرنا چاہیے اور آج ہماری لوکیلٹی میں بھی ایک بڑا شاندار جلوس دکھا جہاں بچے بوڑھے مرد عورتیں سنی شیعہ اور یہاں تک کہ نان مسلمز بھی ان جلوس میں شرکت کرتے ہیں اور حسین علیہ السلام اور ان کے ان جانشین جانسار ساتھی کو خراج تحفظ پیش کرتے ہیں جنہوں نے کربلا کے میدان میں اپنا گرم گرم